السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج سے ہم لوگ اپنی سی لینگویج کی کلاس اسٹارٹ کر رہے ہیں باقاعدہ. تو اس میں اس کی پریکٹیکلی کام کرنے سے پہلے اس کے لیے کہ تھوڑی بہت تھیوری یا تھوڑی بہت نالج اس کے حوالے سے ہمیں ہونی چاہیے. تو پہلا جو سوال میرے حساب سے بنتا ہے کہ لینگویج واٹ از لینگویج, ہے نا, لینگویج کیا ہے. ہر کسی کا اپنے اپنے پوائنٹ آف ویو ہوگا. میرے اندازے میں یا جو میرے حساب سے ہے, واٹ از لینگویج, لینگویج جو ہے وہ سورس آف اے کمیونیکیشن ہے. مطلب دو لوگوں کے درمیان جو کمیونیکیٹ, بات چیت کرنے کا جو ذریعہ ہے وہ لینگویج ہوتا ہے. بہت سمپل ہے. اور واٹ از اے کمپیوٹر لینگویج, پہلا سوال تھا واٹ از لینگویج, ٹھیک. دوسرا میں پوچھ رہا ہوں واٹ از اے کمپیوٹر لینگویج, کمپیوٹر لینگویج کیا ہے, ٹھیک ہے نا. کمپیوٹر جو لینگویج انڈرسٹینڈ کرتا ہے وہ بائنری ہوتی ہے, صحیح. بائنری لینگویج انڈرسٹینڈ کرتے ہیں جیسے 1010111111. اور بائنری لینگویج کو دوسرے لفظوں میں لو لیول لینگویج بھی کہا جاتا ہے, یعنی LL, صحیح. اور ہم لوگ, ہم اور آپ لوگ جو لینگویج انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, جو سمجھتے ہیں, اسے ہائی لیول لینگویج کہتے ہیں, یعنی HL, صحیح. اب بات یہ ہے کہ ہم لوگ سمجھتے ہیں ہائی لیول, کمپیوٹر سمجھتا ہے لو لیول, صحیح. ہم لوگ سمجھتے ہیں ہائی لیول, کمپیوٹر سمجھتے ہیں لو لیول. اب اس درمیان ہمیں تو مطلب کس طریقے سے کام لوگ ہمارا چلے گا, صحیح. ہم اگر کمپیوٹر سے کوئی کام لے رہے ہیں تو ہم لوگ اس کو ہائی لیول میں کمانڈ دے رہے ہیں. کمپیوٹر ہمیں اس کا آنسر دے گا, وہ لو لیول میں دے گا جو ہمارے سمجھ میں نہیں آئے گی, صحیح. تو اس میں جو ہمارے پاس ایک چیز ہوتی ہے نا, جسے آپ لوگ ونڈوز آپریٹنگ سسٹم بھی کہتے ہیں, اس کا یہاں پہ عمل دخل بہت ہوتا ہے, صحیح. اب یوزر نے اگر کمانڈ ڈالی ہے کس میں, ہائی لیول میں, تو ونڈو کیا کرے گا, اس ہائی لیول کی کمانڈ کو لو لیول میں کنورٹ کر کے کمپیوٹر کو دے گا. کمپیوٹر اس چیز کو پروسیس کرے گا, اس کا آؤٹ پٹ جنریٹ کر کے ونڈوز کو دے گا لو لیول میں, صحیح. پھر ونڈوز اس کو کنورٹ کر کے ہائی لیول میں ہمیں دے گی. اوکے, واٹ از لینگویج ہو گیا, واٹ از کمپیوٹر لینگویج ہو گیا. اب بات کرتے ہیں واٹ از اے پروگرامنگ لینگویج, صحیح. آپریٹنگ سسٹم سب یوز کرتے ہیں, لیکن اس میں ہمارے پاس مثال کے طور پہ, مثال پہ بات کرتے ہیں. اسٹارٹ مینیو سب کو پتا کیا ہوتا ہے, لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ ونڈوز کے اندر ایک ایسا بٹن بھی ہو جس پہ میں کلک کروں تو پوری ڈیسک ٹاپ پہ میرے نام جو نا لکھے ہوئے آ جائیں, چھوٹے چھوٹے میرے نام لکھے ہوئے جنریٹ ہو جائیں. یہ بٹن تو ونڈوز کے اندر نہیں ہوتا, صحیح نا. ونڈوز میں یہ بٹن تو نہیں ہوتا. اب ونڈوز میں مجھے اگر یہ بٹن چاہیے تو یہ بٹن ایڈ کرنے کے لیے مجھے کیا سیکھنی پڑے گی, پروگرامنگ, صحیح. کیا سیکھنی پڑے گی میرے کو, پروگرامنگ. ڈیسک ٹاپ میں یا ونڈوز پہ ہمارے پاس کوئی ایسا بٹن نہیں ہوتا جس پہ میں کلک کروں تو میرے نیم ڈیسک ٹاپ پہ لکھے ہوئے آ جائیں, صحیح. اصفہان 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 لکھے ہوئے آ جائیں, لیکن ایسا نہیں ہے. اس میں یہ بٹن پہلے سے نہیں دیا گیا. کیا میں تو ایک کام کر سکتا ہوں, میں تو بل گیٹس کو فون کروں وہ کر کے دے, یا اگر مجھے خود کو ایڈ کرنا ہے تو میں کیا کروں گا, پہلے پروگرامنگ سے وہ بٹن اس کے اندر ایڈ کروں گا, پھر وہ کام کرے گا, ہے نا. مطلب وہ چیز جو ایڈ میں کرنا چاہ رہا ہوں خود سے, صحیح نا, خود سے جو میں چیز اس کے اندر ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں, اس کے لیے یہاں پہ ہمیں کیا سیکھنی پڑے گی, پروگرامنگ, صحیح. جب آپ نے اپنے ونڈوز کے اندر کاپی پیسٹ وغیرہ کا کام کیا ہوگا, ڈیلیٹ کیا ہوگا, یہ کیا ہوتا ہے, بیسک ٹاسک ہوتے ہیں, یہ پہلے سے اس کے اندر دیے ہوئے ہیں, صحیح نا. کاپی کر لیا, فولڈر بنا لیا, پیسٹ کر دیا, ہے نا, یہ ونڈوز کے اندر پہلے سے موجود ہوتے ہیں, جو اس کو بیسک ٹاسک بھی کہتے ہیں. لیکن اب کوئی ایسا ٹاسک یا ایسی چیز جو ونڈوز میں نہیں ہے اور آپ کو اس کی نیڈ ہے کہ آپ وہ چیز اس میں لاؤ, صحیح ہے, وہ اسپیشل ٹاسک کہلاتے ہیں, یعنی جو ہمیں خود سے بنانے پڑتا ہے. بیسک ٹاسک پہلے سے موجود ہوتے ہیں, اسپیشل ٹاسک ہمیں بنانے پڑتا ہے, صحیح. تو یہ ہوتا ہے پروگرامنگ سے, اسپیشل ٹاسک ہم خود سے کریٹ کر سکتے ہیں, صحیح. واٹ از کمپیوٹر لینگویج, میں نے اپنا دوسرا سوال کیا تھا. کمپیوٹر لینگویج کی ڈیفینیشن کو آپ اس طریقے سے دیکھ سکتے ہیں کہ کمپیوٹر لینگویج آر دوز لینگویج وچ کنورٹ ہائی لیول انٹو لو لیول اینڈ لو لیول انٹو ہائی لیول. مطلب کنورژن کا کام کر رہی ہے ونڈوز ابھی یہاں آپ کے پاس, صحیح. کمپیوٹر لینگویج آر دوز لینگویج وچ کنورٹ ہائی لیول انٹو لو لیول اینڈ لو لیول انٹو ہائی لیول.